بیا بابرو نہ پیشے پیشابرو نہ داری بارابرو براہ یک جاری اچھا بودے تمام سر پر دینے کی یک ماہی ہے محنت تا میں مخلوقات براہ بھی کارانے لگی تمام کارانہ یک کرے ہے ویتن اقدا بنتے المرد شماری تا بار حضورا وطی آباد یا بڑائیں پرچا یہ دا نیشنل اسمبلی ہے سیٹانی تناسو بنتے صوبہ سیٹانی تناسو بنتے زیادہ سے زیادہ